السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا من فتنة المسيح الدجال وقنا من فتنة الأحياء والأموات وقنا من فتنة الأموال والأولاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإنك تغفر لنا وترحمنا لكل الناصرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين ونجنا برحمتك أرحم الكافرين. اللهم أرحني رائحة الجنة. اللهم أرحنا رائحة الجنة ولا ترحنا رائحة النار. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم بين وجوهنا يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. اللهم أعطنا كلامنا في يميننا وحاسبنا حسابا يسيرا. اللهم لا تطعنا كتابنا بشمالنا ولا بوراء صدرنا. اللهم اجعل ذنوبنا مغفورا. اللهم اجعل ذنوبنا مغفورا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم اعتق رقابتنا. اللهم اعتق رقابتنا من النار. اللهم ثبت قدومنا على الصراط يوم تزل الاقدام. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك المتقين. اللهم اجعلنا من المحسنين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اللهم يا الله ارحمنا واغفر لنا انت غفور الرحيم. يا الله صل تمام يا الله قال تمام يا الله قال تمام سياق حسنات وكن فرما يا الله آپ معاف فرما دیجئے يا الله معاف فرما دیجئے آپ غفور الرحيم بخشنے والے يا الله آپ نے يا الله آپ کے علاوہ کوئی ہماری مغفرت نہیں کرے گا. يا الله ہمارے چھوٹے سے چھوٹے یا بڑے سے بڑے گناہوں میرے مولا غفور رحیم صفت آپ کی ہے قابل ذنب و قابل التوب صفت آپ کی ہے یا اللہ انہ کان غفارا صفت آپ کی ہے آپ ہی مغفرت کرنے والے ہیں آپ ہی غفار الذنوب ہیں. یا اللہ مغفرت فرما دیجیے. یا اللہ مغفرت فرما دیجیے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ اگر مغفرت نہیں ہم ابھی اس دنیا سے یہی چلے گئے ہم پھنسا رہے ہیں یا اللہ بخش بخشا بندوں میں شمار فرما دیجیے. یا اللہ معاف فرما دیجیے میرے مولا معاف فرما دیجیے رحم فرما دیجیے کرم کا معاملہ فرما دیجیے عافیت کا معاملہ فرما دیجیے سکون کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ پریشانیوں سے محفوظ فرما دیجیے. یا اللہ بالخصوص یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ مسجد اقصی کی حفاظت فرما دیجیے. مسلمین اور یہودی یا اللہ اسرائیل کے اللہ ان کے شکنجوں سے بچا دیجیے. میرا مولا یہ بھی بابر کا جگہ ہے اس کی حفاظت فرما لیجیے. میرا مولا ارحم الراحمین فلسطین کے جو مظلومین مسلمان ہیں ان کو ظالمین کے ظلم سے بچا لیجیے. یا اللہ یا اللہ اسپتالوں تک بھی اللہ حملے ہوئے ہیں. میرا مولا معصوم معصوم بچوں کی گردنیں تک ہٹ گئی ہیں. میرا مولا ان کا کیا قصور ہے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ رحم فرما لیجیے. یا اللہ رحم فرما لیجیے. یا اللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں ہمارے ہی بھائی ہیں. یا اللہ آپ نے تو فرما دیا ہے انما المؤمنون اخوة
قبول منظور دمالي برحمتك يا أرحم الراحمين.